बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है, और एतराज इस बात पर है कि नाज़रीन इस टाइम पर अपोजिशन में और हुकूमत में दोनों साइड पर एतराज है। एतराज इस बात पर है कि कहीं किसी तरीके से अगर अपोजिशन मिलकर बैठती है तो उसके लिए मौलाना फजलुर रहमान साहब लाजिम व मलजूम है, लेकिन लाजिम व मलजूम जो मौलाना साहब हैं उनको इस टाइम पर जो एतराजात हैं, वो जो कल रिजर्वेशंस की बात कर रहे थे कामरान मुर्तजा साहब, अभी तक उसके रिटन जवाब नहीं आया है। रिटन जवाब ना आने पर एतराज है। दूसरी तरफ हुकूमत को इस बात पर एतराज है कि मौलाना साहब उधर ना चले जाए, तो उनको भी राम करने की कोशिश की जा रही है। सो इस सारी जो सिचुएशन है, ये टू एंड फ्रो वाली सिचुएशन, ये इस टाइम पर मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर बड़े बड़े हद तक मुनहसर है कि वो क्या करते हैं। और कल ही मेरे प्रोग्राम में बड़े वाज़े तौर पर कामरान मुर्तजा साहब ने भी कह दिया कि ये ऑफर है दोनों फरीकैन को, पीटीआई को भी और हुकूमत को भी, कि उनके मिल बैठने के लिए सालिसी का किरदार इस बार मौलाना फजलुर रहमान साहब अदा करेंगे। स्पीकर साहब को भूल जाए, मौलाना साहब की तरफ देखें। सो वो वाला काम भी हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, इसलिए क्योंकि बैरिस्टर गौर ने भी कहा है कि एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी जो हुकूमत ने जल्दबाजी में गवा दी, जो पिछले मुज़ाकरात हो रहे थे उसके हवाले से। अब हुकूमत जल्दबाजी में तो हुकूमत की बजाय पीटीआई ने गवाई है, इसलिए क्योंकि उन्होंने हमें 7 वर्किंग डेज का टाइम दिया था। वो 7 वर्किंग डेज की बजाय उन्होंने 7 एक्चुअल डेज की बात कर दी है। अब इसके ऊपर भी बात करेंगे, और जो चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई थी उस हवाले से भी कुछ चीजें सामने आई हैं। नॉट जस्ट दैट, उमर अयूब साहब ये फरमाते हैं कि 3 दफा इजाजत ली है इमरान खान साहब से चीफ जस्टिस से मुलाकात करने के लिए, तो पहली दफा के अंदर यकीन क्यों नहीं आया, ये भी पूछ लेंगे। शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। शेख साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। शेख साहब, पहले तो बताएं, ये वो 7 तवाफ होते हैं, ये 3 इजाजतों का क्या चक्कर है? पहली बारी में खान साहब ने बोल दिया चीफ जस्टिस से मुलाकात करें तो करें फिर। देखिए, बात यह है कि चीजें, जो माहौल उस वक्त होता है जेल में, कोर्ट रूम में, जिस तरीके से वहाँ एक हेयरिंग के दौरान एक जमघटा होता है और वकला भी बहुत होते हैं और कोई एक्यूज भी केसेस में 50-60 से ऊपर ही है शायद, तो उस हवाले से फिर एक चीज बार बार पूछी जानी जरूरी होती है, क्योंकि हर आदमी खान के कान पे लगा होता है, कोई इधर से कोई उधर से, कोई उधर से कोई कहानी सुना रहा है, कोई उधर से कहानी सुना रहा है। तो आई थिंक उन्होंने एक्स्ट्रा कॉशन जो है उसका मुजाहरा किया है, तो ये तो कोई बुरी बात नहीं है। वैसे ये पहले भी एक दफा ये इनविटेशन जो है वो आ चुका था, और जिस वक्त उन्होंने कन्वे किया था, उसके बाद जब उन्होंने फॉर्मली कन्वे किया तो तब उमर अयूब साहब जो है उन्होंने खान साहब से पूछा, और जो 3 दफा कहने का मकसद यही है कि कबूल है कबूल है कबूल है। नहीं, कबूल नहीं है। हो सकता है ना, बहुत से लोग काम में लगे होते हैं, तो खान साहब को कहीं ख्याल ना रहे कि इन्होंने पूछा क्या है, तो उन्होंने जरा कंफर्म किया कि यही बात है। तो खान साहब की इजाजत से, खान साहब के नॉलेज में ला के, खान साहब से पूछ के ये मुलाकात की गई। अच्छा, मैंने कहा वो खान साहब की पहले हाँ के ऊपर यकीन नहीं आया क्या पार्टी को, या वो फैसल वाडा साहब वाली बात तो नहीं है कि पार्टी चाहती है खान साहब जेल में रहे, तो वो जो कहेंगे वो सारी चीजें तो नहीं होंगी। वो हमारा जो लीडर है, देखें अरिका, हमारा जो लीडर है वो बहुत बड़ा है, ही इज अ हीरो। हमारी लीडर से ऊपर ही इज आवर हीरो। हमारे जो दोस्त है, हम सब, उन किसी का कद खान के आसपास भी नहीं है, तो थोड़ी सी घबराहट और वो होती है। लेकिन आपने घबराना नहीं है शेख साहब। खान साहब कहते हैं आपने घबराना नहीं है, आप घबरा रहे हैं। आप कह रहे हैं आपको खान साहब से घबराहट है। मैंने कहा वो एक नेचुरल सी एक एंजाइटी सी होती है ना, जब बंदा हीरो और लीडर के साथ होता है, तो वो अगर उसके लिए एक्स्ट्रा कॉशियस वो करते हैं, तो मेरे ख्याल में इट्स क्वाइट नेचुरल, कोई ऐसी बात नहीं है। मुझे बताएं एक बात जो चीफ जस्टिस साहब ने फरमाई है, जो कि बैरिस्टर गौर ने कंफर्म की है, बात हम लोग आप लोगों को पहले कहते थे, आप लोग सुनते नहीं थे। उस टाइम पर पीटीआई ने पंजाब असेंबली, केपीके असेंबली को तहलील कर दिया, उसके बाद फिर एक्सेप्ट किया, इमरान खान साहब ने भी बंद कमरों में एक्सेप्ट किया कि ये नहीं होना चाहिए था, शायद गलत हो गया। अब वो कह रहे हैं कि आप सिस्टम का हिस्सा रहें, बॉयकॉट ना करें, बी अ पार्ट ऑफ इट एंड चेंज द सिस्टम। और ये बड़ा इंटरनेशनल रूल है कि अगर आपने सिस्टम को तब्दील करना है तो सिस्टम का हिस्सा रहें, सिस्टम के अंदर बेहतरी लाएं। लेकिन आप लोग अभी भी वो बॉयकॉट, एहतजाज और सड़कों पे आ जाएं, वो वाले एम की तरफ जा रहे हैं। नहीं, बात तो बड़ी है। बात यह है कि कौन कहता है कि हम सिस्टम का हिस्सा नहीं है। देयर इज अ गवर्नमेंट इन अ प्रोविंस, जहां हमारा अपना चीफ मिनिस्टर, उसकी कैबिनेट है। हमने हलफ लिए है, हम कौमी असेंबली के मेंबरान हैं, 107 आदमी हमारे पंजाब असेंबली में मेंबर हैं, सिंध में, हमारे बलोचिस्तान में लोग मौजूद हैं, हमारे सेनेटर्स हैं। दिस इज द सिस्टम। व्हाट एल्स डू वी कॉल अ सिस्टम? वी आर पार्ट ऑफ द सिस्टम। और वहां खड़े होके ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस हमसे जो बन पड़ता है हम करते हैं, और इसी सिस्टम के अंदर
یہ آئین ایک سسٹم کے جو سسٹم ہے ایک آئین کے تحت چلتا ہے. اسی آئین کے اندر ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو آئینی حق ہے آپ کا کہ آپ پروٹیسٹ کریں. سو دیٹ از ناٹ آؤٹ آف دا سسٹم. آپ کی جتنی دوسری جماعتیں جو آج پی ڈی ایم ہمارے دور میں کیا محترمہ نہیں یہاں پہ آئی تھی جو چیف منسٹر ہے, کیا انہوں نے نہیں وہ ریلی کی تھی, کیا بلاول بھٹو صاحب نہیں آئے تھے, کیا مولانا صاحب نہیں آئے تھے, سارے آئے تھے. سسٹم کا حصہ ہے اور یہ آئین کے اندر اس کو حق ملتا ہے. بوائکاٹ کرنے کا ارادہ تو نہیں ہے شیخ صاحب کہ آگے چل کے بولیں گے نہیں بھائی بس بہت ہو گئی, کوئی ہماری نہیں سن رہا, اب بس ختم, that's it, end of story. دیکھیں اس وقت تو کوئی ایسی چیز زیر غور نہیں ہے. احتجاج تو وی آر ان اے کانسٹنٹ اسٹیٹ آف احتجاج, وہ تو رہے گا, ہر وقت رہے گا, ہوتا رہے گا جب تک ہمارے اہداف پورے نہیں ہو جاتے, جب تک جو ہے خان باہر نہیں آ جاتا ہے, جب تک ہمارے باقی اسیر باہر نہیں آ جاتے. یہ تو کام چلتا رہے گا جی, اور اس میں تو کسی کو تکلیف ہونی نہیں چاہیے. اٹ از کوائٹ نیچرل. تو مطلب پی ٹی آئی ایک پاکستان تحریک احتجاج بھی کہا جا سکتا ہے فی الحال کے لیے, ایٹ لیسٹ آپ کہہ رہے کانسٹنٹ اسٹیٹ. جن کو تکلیف ہوئی ہوتی ہے نا ان کو پتا ہوتا ہے. جب کانسٹنٹ آپ کو تکلیف پہنچائی جائے گی, کہ آپ مجھے یہ بتائیں تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں ماریں بھی صحیح اور ہم آگے سے بولیں بھی نہ, ہم لوگوں کو بتائیں بھی نہ کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہم چیخیں بھی نہ, آپ لوگوں کے ساتھ ظلم کریں اور وہ آگے سے مطلب ہے کہ کھڑے بھی نہ. نہیں, ایسے نہیں ہو سکتا. ہم کوئی پتھر کے وہ بنے ہوئے نہیں ہیں, ہم انسان ہیں. وی ول ریئیکٹ اینڈ وی ڈو ریئیکٹ. اچھا, حکومت ویسے ایسے کہتی ہے مکافات عمل ہے نا, بیسیکلی آپ لوگوں نے یہ کیا, اب آپ لوگوں کو بھگتنا پڑا ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں, حکومت جھوٹ بولتی ہے, حکومت جھوٹ بولتی ہے. آپ کر لیں کسی دن اس پہ علیحدہ پروگرام کر لیجیے گا. حکومت کے کتنے بندے اٹھائے گئے تھے اس وقت اور کس کیس میں اٹھائے گئے تھے, کتنے ورکر, کتنے ہزار ورکر, سوری ورکر نہیں کہنا چاہیے, کتنے ہزار ورکر کتنے عرصے کے لیے اندر تھے. لیکن ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ 9 مئی کے بارے میں بیرسٹر گوہر صاحب نے فرمایا ہے کہ جی 9 مئی کو چھوڑ کے جانے والوں کا جو فیصلہ ہے وہ خان صاحب کریں گے ایک طرف, اور لیکن وہ 9 مئی کے چھوڑ کے جانے والوں کا فیصلہ ہم بڑے عرصے سے سن رہے ہیں خان صاحب کریں گے. پہلے وہ فواد چودھری صاحب کے بارے میں آیا کہ ان کی واپسی کے کچھ امکان ہیں. باہر میری بہن ابھی کے لیے فی الحال کے لیے ٹیمپرریلی ہم نہ ہی سمجھیں, یا آپ کے پاس فی الحال کے لیے خان صاحب نے بڑی کلیئرٹی کی ہے کہ خان صاحب باہر آنے سے پہلے کسی 9 مئی والے کا کوئی فیصلہ نہیں کریں گے. تو باہر آنے کے امکانات کوئی لگ رہے ہیں آپ کو شیخ صاحب؟ کیوں نہیں, یہ ساری اتنی اسٹرگل, یہ ساری اتنی جدوجہد کس لیے ہے؟ خان کو باہر نکالنے کے لیے ہے. یہ اتنی دعائیں, یہ اتنی تحریک, یہ کس لیے ہے؟ یہ خان کو باہر نکالنے کے لیے. امید پہ دنیا قائم ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ چلیے 9 مئی والوں کو تو الگ چھوڑیں نا, وہ چھوڑ کے چلے گئے, کچھ نے پریس کانفرنس کر دی, کچھ ویسے ہی نہیں ساتھ رہنا چاہتے تھے. لیکن یہ شیر افضل مروت صاحب جو ہے, اس کو موقع ملا بھاگنے کا, چلیں جو بھی آدمی کہنے کہہ لیں, لیکن یہ کہ یہ شیر افضل مروت صاحب تو 9 مئی کے بعد آپ لوگوں کے بڑے وہ ایک چٹان بن کے سامنے آئے تھے, ان کو نکال دیا, وہ کیا ماجرا ہو گیا؟ دیکھیں اس کا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایک ڈسپلن کے ایشوز پہ خان صاحب کے حکم پہ ہی ان کو شو کاز دیا گیا تھا. پہلے بھی 1-2 دفعہ شو کاز دیے گئے, مگر وہ اس وقت پارٹی کے چند قائدین کی گارنٹی پہ, ذمہ داری پہ خان صاحب نے سی ایم صاحب کی بات کر رہے ہیں, علی امین گنڈا پور کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, علی امین گنڈا پور واز نیور سفارشی, از نیور انوالوڈ. ہمارے جو مرکز کے جو کچھ ذمہ داران ہیں ان کی ذمہ داری کے اوپر جو ہے وہ ودرا کیا گیا تھا, اور وہاں گارنٹی دی گئی. کون سے لیڈر سے شیخ صاحب؟ اتنی ساری باتیں باہر آ گئی, اب ان کو باہر نکال دیا آپ نے, تو اب نام تو لے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں there is a right time for everything. اس کا بھی آپ ویٹ کر لیں. اچھا یہ بتائیں, وہ لیڈر مجھے یہ بتائیں, آپ کیوں لوگوں کو بندوق کے دانے پہ رکھنا چاہتی ہیں؟ عمران خان صاحب کو پتا ہے, عمران خان صاحب کو پتا ہے کہ کس نے یہ کیا, اور خان صاحب نے پھر دوبارہ جب اس قسم کا, چلیے یہ بتا دیں کس صوبے سے تھے, پنجاب سے تھے یا کے پی کے سے تھے, یہ تو بتا سکتے ہیں نا. آپ چھوڑ دیں, پاکستانی ہے وہ. اور بات سنیں, میں آپ کو بتاؤں, خان صاحب کی پارٹی ہے, ہی ڈیسائیڈز who will stay in this party and who will leave this party. ٹھیک ہے جی, خان صاحب کے کہنے کے اوپر دیا گیا وہ شو کاز, اس کا جواب ان کی طرف سے آیا, اور خان صاحب کے کہنے پہ ہی was expelled, اور وہ ایکسپلشن کا نوٹیفیکیشن آ گیا. That's all. اچھا اب یہ بتائیں, مولانا صاحب کو آپ لوگ گرام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, مولانا صاحب نے اپنی ریزرویشنز لکھ کر بتائی ہیں اور کہا ہے کہ آپ ریٹن جواب دے دیں. یہ ریٹن جواب نہیں آ رہا شیخ صاحب, اس کے لیے بھی 3 دفعہ اجازت چاہیے. نہیں, وہ ریٹن جواب جو ہے obviously وہ ریٹن جواب خان صاحب نے تو نہیں دینا. خان صاحب سے تو کوئی ڈسکشن, وہ جن لوگوں کو وہ چٹھی دی گئی ہے جس کا وہ ریٹن جواب چاہتے ہیں, یا جو ریزرویشنز ہیں جن کا وہ جواب چاہتے ہیں,
वो अगर कोई लोकल नौयत की हुई तो वो ऑब्वियसली यहीं बाहर रिजॉल्व कर ली जाएंगी, मगर अगर खान साहब से मुतलका हुई तो खान साहब से मुलाकात के अंदर ही उसका कोई जवाब दिया जा सकता है ना जी। तो वो शायद अभी तक मुतलका लोग जो है वो उससे उनसे राब्ता उस तरीके से नहीं हो रहा, जिस वजह से शायद नहीं दिए गए। वरना जवाब, और ये रिटर्न जवाब का तो वो नहीं बनता ना जी। अगर वो कहेंगे खान साहब तो रिटर्न भी आ जाएगा, मगर अभी तक वो चीजें कनेक्ट नहीं हो रिजर्वेशंस क्या रही, है वैसे शेख लोगों से राब्ता नहीं। साहब, रिजर्वेशंस क्या है जेयूआई की? मेरे एंड में नहीं जी, मेरे ख्याल में कोई लोकल चीजें ही होगी, और क्या चीजें हो सकती हैं आप जी। लोकल चीजों से आपका मतलब ये है कि ये वाली कुर्सी हमारा, ये देखें, वाला इलेक्शन का? मुझे बड़ी, देखें, मुझे तो कहा गया है कि आपने पता आपको सारा कुछ जो है है, शेख साहब? नहीं, मैं आई एम द इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ऑफ द पार्टी, आई एम सपोज टू नो एवरीथिंग, बट आई एम नॉट सपोज टू एक्चुअली स्पिट एवरीथिंग आउट एवरी टाइम एनीबॉडी आस्क मी, यू नो। तो बात यह है कि वो जो भी चीजें होंगी उसमें अच्छी बात यह है कि एक मुश्तरका एलामिया आया जो इत्तेफाक से आया। नहीं और नहीं, वो जो भी इत्तेफाक चीजें नहीं ना, इत्तेहाद से थी। मैं तो ये जानना चाह रही हूँ कि वजह क्या है, मतलब इतने करीब आ चुके हैं आप लोग, देखिए, हम कहाँ मुखालिफ, स्टेज हम के ऊपर मुखालिफ एक दूसरे के खिलाफ नारे लगते थे, कहाँ आप साथ बैठे हुए हैं, अब क्या रोड़ा क्या है जो जो नहीं पार हो रहा? देखें, हमारी पार्टी ने और मौलाना साहब की पार्टी ने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ा है, और बड़ा जोरदार किस्म का इलेक्शन लड़ा है। हमारी पार्टी ने स्वीप किया है, कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, कोई लोकल मामलात होते हैं, एतराजात होते हैं, फिर अभी दोबारा ये सारा सिलसिला शुरू हुआ। खान साहब के हुक्म पे 26th अमेंडमेंट के हवाले से हमने उनको दोबारा एंगेज किया, फिर दोबारा तातुल आया। तो जहाँ इतनी तलखियां हो माजी के अंदर, वहां पे कुछ चीजें रह जाती हैं, और अगर उस पर उनकी कोई रिजर्वेशन है तो आई एम श्योर असद कैसर और उनकी टीम उन रिजर्वेशन को दूर कर रहे हैं। अच्छा, ये ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस का सरबराह कौन होगा, ये कुछ डिसाइड हुआ है अभी तक? Once this grand opposition alliance is shaped up and finalized, so they'll figure it out between themselves. अभी तक क्योंकि वो नहीं हुआ उस तरीके से, इत्तेफाक और इत्तेहाद में थोड़ा सा फासला है। वो चंद दिनों में जब वो फासला हम तय कर लेंगे तो फिर उसको कौन लीड करेगा इसका भी तय हो जाएगा। मौलाना साहब तो अभी बाहर के दौरे पे जा रहे हैं, मतलब वो तो 15 दिन के अच्छा, लिए ये नहीं। बाहर का दौरा जो है वो हर एंकर मुझे कह रहा है कि बाहर जा रहे हैं। देखें, सियासतदान बाहर आते जाते रहते हैं, अपनी पार्टियों के लीडर बाहर आते जाते रहते हैं, बाहर से वापस आना कौन सा मुश्किल होता है? 15 दिन है ना शेख साहब। कल कामरान मुर्तज़ा साहब ने मुझे बोला है कि 15 दिन है, और 15 दिन में उनकी एक ऑफर है, वो ये है कि मौलाना साहब एज अ ब्रिज का किरदार अदा करेंगे बिटवीन द गवर्नमेंट एंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ऐसे कोई इम्कानात हैं? क्योंकि अभी तो गौर साहब ने भी कह दिया कि इतना अच्छा मौका था मुज़ाकरात का, वो गवा दिया हुकूमत ने। देखिए, पहली बात तो ये है, हमने ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो है, ये हम एक फ्रेश इलेक्शन के लिए हम वो करना चाहते हैं, जिसका एलामिया भी आया है कि इलेक्शन फ्रेश होने चाहिए, खत्म करें सारा तमाशा और ये दोबारा इलेक्शन करें। तो इसमें हमने कोई हुकूमत से कोई सुलह के लिए ग्रैंड अपोजिशन अलायंस न बनाए जाते हैं, तारीखी तौर पे भी आप देख लें, और न ये इस लाइन्स के ऊपर वो कर रहा है कि जी आप हमारी सालसी करा दें। सालसियों के लिए तो खुद दौड़े फिर जाएंगे। 1.5 साल से वो कहते रहते मुज़ाकरात करें। उसके बाद जब मुज़ाकरात के हवाले से TOR ये तय करने की हमने कोशिश की कि आप जुडिशल कमीशन बनाए, उन्होंने वो गैर संजीदगी शो किया। थैंक यू वेरी मच शेख वकास साहब, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। जरा हुकूमती साइड का जो मौक़िफ़ है वो भी लेते हैं। राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कोऑर्डिनेटर PM। राना साहब, गुफ्तगू आप सुन रहे होंगे शेख साहब की यकीनन। शेख साहब ने कहा है कि इतने अरसे से मुज़ाकरात वाली बात हो रही थी, अब मुज़ाकरात को कोई कहीं से कोई दूर दूर तक इम्कान मौजूद नहीं है। ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस का मतलब ये है कि अब हुकूमत के खिलाफ बाकायदा एहतजाज सारी अपोजिशन की जमातें मिलकर करेंगी, या मौलाना साहब इज द की टू एवरीथिंग राइट नाउ? मौलाना साहब से आप लोगों की कोई गुफ्तगू हुई है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मौलाना साहब के साथ तो मिलके हमने PDM के दौर में PTI के खिलाफ एहतजाज किया, और अभी जो मौलाना साहब को इलेक्शन से शिकायत है वो ज़्यादातर KPK से है, और उसके बेनिफिशरी जो हैं वो, अगर मौलाना साहब दुरुस्त हैं तो वो PTI है। तो देखें, इसके अंदर एक और फैक्टर है कि मौलाना साहब की जो सियासत है वो कभी भी PTI की तर्ज सियासत के साथ मैच नहीं की। नहीं, लेकिन राना साहब मसला ये है कि वो आप जो बात PDM वाली कर रहे हैं वो गुजर गई, और गुजरा हुआ जमाना याद आता है, लेकिन अब का जमाना जरा मुश्किल है और मुख्तलिफ है। तो अभी उनको मसला KPK से हो, लेकिन एहतजाज वो आपके खिलाफ करने को तैयार बैठे हैं। उनको बातचीत तो की होगी आप लोगों ने?
کو بات کی جی ہے یا نہیں؟ بالکل، دیکھیں مولانا صاحب کی سیاست کبھی بھی پاکستان مخالف سیاست نہیں رہی. مولانا صاحب نے اگر دھرنا بھی دیا، اگر انہوں نے لانگ مارچ بھی کی پی ڈی ایم کے دور میں، تو بڑی وہ پرامن تھی، ہم خود اس کا حصہ تھے، اور وہ ایسی نہیں تھی کہ جس سے کوئی حکومت جو ہے وہ گر جاتی یا وہ رانا صاحب آپ مجھے پھر ماضی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. میرا سوال سادہ سا ہے، آپ نے بات کی ہے ان سے یا نہیں کی؟ دیکھیں بالکل، دیکھیں دو چیلنجز ہیں. دیکھیں ہم تو مولانا صاحب کو انگیج بھی کر رہے ہیں، اور ہم تو کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے جہاں حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ کوئی ریڈ زون والا جس طرح معاملہ 26 نومبر کو ہوا، اور ہم سمجھتے بھی نہیں ہے ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے. دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے. سب سے پہلے تو گرینڈ الائنس اگر کہیں ہونی ہے تو وہ پی ٹی آئی کے اندر ہونی ہے. پی ٹی آئی کی جو ٹوٹ پھوٹ اور جو جس طرح کی لڑائی جھگڑے کے پی ٹی آئی خود شکار ہے. اگر آپ اس میں مروت ورسز سلمان راجہ لے لیں، مروت صاحب is no more a part of PTI according to PTI. تو اس کی جو انٹرنل جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، پہلے تو وہ اس کو کر لیں. اس کے بعد دوسرا چیلنج یہ ہے کہ مولانا صاحب اور پی ٹی آئی کن شرائط کے اوپر ایک پیج پہ آئیں گے، کن شرائط کے اوپر وہ جو ہے ایک سٹیج شیئر کریں گے. یہ بڑا ابھی لمبا سفر ہے. اور مثال کے طور پہ اگر وہ کر بھی لیتے ہیں، اس کو ہم ازیوم کر لیتے ہیں کہ جی ان کی گرینڈ الائنس بن جاتی ہے، تو ہماری یہ ازمپشن ہے کہ وہ جو الائنس ہوگی جو پی ٹی آئی کی طرز سیاست ہے اس سے وہ ہٹ کے ہوگی، کیونکہ جو باقی جماعتیں ہیں ایک منٹ اس بات سے آپ کی مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ اس بات کے اوپر توکل کر کے بیٹھے ہیں کہ اگر مولانا صاحب مل جاتے ہیں تو کم از کم یہ اسلام آباد پر چڑھائی نہیں کریں گے پی ٹی آئی والے. تو آپ چاہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب ان کے ساتھ ملیں تاکہ ان کا جو طرز احتجاج ہے وہ مختلف ہو جائے؟ دیکھیں میں نے تو آپ کو پہلے ایک دو چیلنجز گنوا دیے کہ یہ بہت بڑا اگر ہے. کن شرائط پہ وہ بیٹھیں گے، کن شرائط پہ وہ سٹیج اکٹھا شیئر کریں گے، اور وہ مراحل کے وہ وہاں تک پہنچیں گے. چھوڑیں، اگر ہو جاتا ہے ہائپوتھیٹیکلی جس کنسیڈر کے ہو گیا ہے، تو آپ لوگ اس بات پہ تکیہ کیے بیٹھے ہیں کہ اللہ کرے مولانا صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ جائیں تاکہ احتجاج کا طرز مختلف ہو؟ دیکھیں بالکل، یہ تو اس میں تو کوئی یہ تو کوئی اٹ از گیون کہ اگر باقی جماعتیں جو ہیں وہ گرینڈ الائنس بن جاتا ہے، نہ وہ 9 مئی کی حامی ہے، نہ وہ ٹیئر گیس شیلنگ کی حامی ہے، نہ وہ ریڈ زون کے اندر زبردستی گھس کے کوئی ایسا دھرنا دینے کی حامی ہے جس طرح پی ٹی آئی دیتی رہی ہے، تو کوئی بھی جماعت، بلکہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو سینس پی ٹی آئی کھو بیٹھی ہے اور ان کی ہر قدم ہر اقدام ان کا جو ملک مخالف ہو جاتا ہے اور وہ ملکی مفادات سے ٹکرا جاتے ہیں، وہ رک جائے گا. تو پھر تو رانا صاحب آپ لوگوں کو نا عمران خان صاحب سے ان کے لیڈرز کی بڑی تواتر سے ملاقات کرنے دینی چاہیے تاکہ وہ جلدی سالو کریں وہ ریزرویشنز والا جو معاملہ آیا ہے اس کا ریٹن جواب جائے مولانا صاحب کو، تاکہ ان کا الائنس ہو اور پھر وہ پی ٹی آئی کا احتجاج ٹوتھلیس ہو جائے جس طرح آپ فرما رہے ہیں. تو پھر تو فوراً سے ملاقات کروا دیں نا رانا صاحب. دیکھیں ہم نے تو کوئی ایسی کوئی رکاوٹ ہم نہیں بنے ہوئے، نمبر ایک. اور بات یہ کہ پھر تو اس چیز کے بھی کافی امکانات ہیں کہ جو ہاؤس کی کمیٹی پرائم منسٹر شہباز شریف نے ریکمینڈ کی ہوئی تھی ادھر رونق لگ جائے، کیونکہ جو ایک کہہ لیں کہ مذاکرات کو بھی ٹھکرا کے پی ٹی آئی واک آؤٹ کر گئی، اپنی ڈیڈ لائن سے مکر گئے، پھر پہلے ہی واک آؤٹ کر گئے، اس فیصلے کو سنے بغیر واک آؤٹ کر گئے کہ جوڈیشل کمیشن پہ کیا ہم نے اناؤنس کرنا تھا. وہ علیحدہ بات ہے کہ بعد میں ہم نے ان کو ہاؤس کی کمیٹی آفر کی. کرنا تھا رانا صاحب؟ دیکھیں وہ تو ہو گیا نا جو بھی، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جو ہاؤس اناؤنس کیا کرنا تھا، بنا رہے تھے آپ لوگ جوڈیشل کمیشن؟ نہیں دیکھیں ہم تو ان کو ہم نے اب تو وہ وقت گزر گیا. میں تو ماضی کی بات کر رہی ہوں، آپ لوگ جوڈیشل کمیشن بنا رہے تھے؟ نہیں ہم نے اب جو لیٹسٹ آفر ہے، نہیں کوئی ایسی وہ دیکھیں یہ کوئی حتمی اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہوا تھا. یہ ضرور ہو سکتا تھا کہ 26 نومبر کے اوپر کوئی ایسا کوئی کمیشن بن جاتا، لیکن وہ نوبت نہیں آئی. بہرحال دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے ہاؤس کی کمیٹی ان کو آفر کر دی اور وہ بھی انہوں نے اس سے بھی واک آؤٹ کر گئے. تو جو گرینڈ الائنس ہے وہ جمہوری عمل ہے، نمبر ایک ہم اس کو ایک جمہوری عمل سمجھتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو باقی جماعتیں ہیں وہ ملکی مفادات سے ٹکرائیں گی نہیں. تو ہم اس کو نیگیٹو چیز نہیں سوچتے. یہ چیلنجز بہت بڑے وہاں تک پہنچنے ہمیں نظر نہیں آ رہا یہ ہوتے ہوئے، کیونکہ فرسٹ ود ان پی ٹی آئی جو ٹوٹ پھوٹ ہے اور پھر اس کے آگے جو آپ نے 1 پیج پہ آنا ہے وہ بڑا مشکل عمل ہے. ٹھیک ہو گیا. لاسٹ ایک کامنٹ کر دیجیے گا رانا صاحب. وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان کو عظیم بنائیں گے، بھارت کو پیچھے چھوڑ دیں گے. یہ والی بات تب ہوگی جب آپ ایکچولی یا تو بہت پاپولر ہو جائیں گے جو کہ پی ٹی آئی کے مطابق آپ نہیں ہیں، یا پھر آپ سٹیبلٹی پولیٹیکل سٹیبلٹی لے آئیں گے. راستہ بڑا لمبا ہے، سفر بہت کٹھن ہے. یہ صرف نعروں تک کی بات ہے
या इसके लिए कोई फ्रेमवर्क भी है? देखें, फ्रेमवर्क वो इकोनॉमिक विजन है, उड़ान पाकिस्तान है, जिसकी वजह से हमने इकोनॉमिक स्टेबिलिटी अचीव की है। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान अब उस लॉन्चिंग पैड पे है माशी तौर पे, जो इंशाल्लाह इसको आगे लेके जाएगा एक हाई ग्रोथ रेट पे जो सस्टेनेबल होगी। ये प्राइम मिनिस्टर का विजन है। और देखें, जो आपने कहा ना सियासी इस्तेहकाम, जब माशी इस्तेहकाम आता है उसके बाद सियासी इस्तेहकाम भी आ जाता है, क्योंकि लोगों को पता होता है कि उनकी मईशत बेहतर हो रही है और हमने उन एलिमेंट्स के साथ हमने मिलना नहीं है जो मुल्की मफादात के साथ टक्कर ले रहे हैं। तो ये हमारा, देखें बात ये बिल्कुल इट इज पॉसिबल कि हम कैच अप करें भारत के साथ। इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव। थैंक यू वेरी मच राना साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। मैंने ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के पास आते हैं, उसके बाद फिर शेर अफजल मरवत साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। उनको तो साइड पे कर दिया। अब 9 मई के बाद जिन लोगों ने छोड़ा है उनका डिसीजन खान साहब ने लेना है, और शेख साहब ने कह दिया, शेख वकास अकमल साहब ने, कि वो बाहर निकल के करेंगे, यानी न्यूज़ दिल्ली दूर अस्त वाली बात है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। थोड़ी देर पहले शेख वकास अकमल साहब से मैं पूछ रही थी 9 मई वाले जो लोग हैं, उसके बाद जो छोड़ के गए थे लोग, उनके बारे में फैसला खान साहब ने करना है, और वो कह रहे हैं कि जेल से बाहर निकल के करना है। लेकिन 9 मई के बाद एक शख्सियत जो हम लोगों को पीटीआई के हवाले से बड़ी एक्टिव नजर आई, वो शेर अफजल मरवत साहब थे। शेर अफजल मरवत साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच मरवत साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। मरवत साहब, आपका फैसला तो खान साहब ने जेल में होते होते कर दिया, क्या आप पीटीआई का हिस्सा नहीं है? और मुझे याद पड़ता है आपने कहा था कि अगर तो मैं खान साहब के साथ नहीं हुआ या पीटीआई में नहीं हुआ तो फिर मैं मुल्क छोड़ के चला जाऊंगा। इस टाइम पर आप मुल्क में मौजूद हैं, पीटीआई में आप अपना क्या फ्यूचर देखते हैं? पीटीआई में जो लोग खान को हिसार में लिए हुए हैं, उनके होते हुए तो मुझे अपना कोई फ्यूचर नजर नहीं आ रहा है। किन लोगों की बात कर रहे हैं मरवत साहब? पार्टी में वही लोग जिन्होंने निकलवाया है, एक दफा नहीं 3 दफा, और मसलसल मेरी बेतवकीरी कर रहे हैं, पीटीआई की ऑफिशियल मीडिया को मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मैं उनकी बात कर रहा हूं। किन लोगों ने निकलवाया? नाम तो ले लेना मरवत साहब। नाम तो मैंने अभी तक नहीं लिए। मैं तो चलें आज ये रोजा तोड़ दे। रोजा तो अभी आए ही नहीं है, शायद रोजा तक रोजा टूट ही जाए। तो आप समझे रोजे आ गए और रोजा टूटने का वक्त हुआ चाहता है, या रोजा खोलने का वक्त हुआ चाहता है? नाम बता दें। रोजा मेरे लिए उस दिन होगा जिस दिन ये खुल के मेरे सामने आएंगे, क्योंकि मैं खान के वर्कर्स को दुखी नहीं करना चाहता हूं कि मैंने किसी पे एक रेशन। मरवत साहब, आपको पीटीआई से निकलवा दिया, तो मेरा बड़ा मचलता है। हाँ, आपको निकलवा दिया पार्टी से। अब इससे ज्यादा कौन खुल के क्या सामने आए? अब आपकी बारी है नाम लेने की। कौन है ये लोग? मेरा ख्याल नहीं इस तरह नहीं है। मैं अगर पार्टी में था, रहा, खान के साथ वफादारी की, ये मेरे ख्याल में वफादारी नहीं होगी कि सिर्फ निकलवाने पर जो है मैं इतनी बड़ी जो है तोड़ का बाइस बनूं, क्योंकि मुझे पता है कि मैं ये वजूहात अगर बता दूं कि निकलवाने के पीछे मुहर्रिकात क्या थे, तो पार्टी में बड़ी ही जो है मायूसी और बदली फैलेगी। तो पहले तो मरवत साहब, मैं आपसे नाम पूछ रही थी, अभी जो मुहर्रिकात वाली आपने बात की है तो बड़ी कंसर्निंग है, क्योंकि उधर फैसल वाडा कह रहे हैं कि पीटीआई वाले लीडर्स खान साहब को जेल से निकलवाना ही नहीं चाहते हैं। आप समझते हैं यही मुहर्रिकात है? मेरा ख्याल है 2 लोग जो हैं, एक तो मीडिया जो ऑफिशियल मीडिया है और यूट्यूबर हैं, उनकी तो रिज़्क और डॉलर की आमदन जो है वो तब तक है जब तक खान अंदर है, और इसी वजह से जो है वो खान की रिहाई के लिए कोई भी सबील या तरीका जो है उसमें रुकावट डाल देते हैं। और माजी में भी इन प्रोपेगेंडो की कीमत जो है खान ने चुकाई है या पीटीआई के लीडर्स ने चुकाई है। उनकी रिज़्क जो है वो वाबस्ता है, जब तक ये झूठ मूठ अपने बयानिए बनाए, लोगों को वरगलाएं और लोगों के सामने झूठ के जरिए हजारों डॉलर और लाखों डॉलर कमाए। दूसरा तबका जो है वो जिन्होंने निकलवाया है, और ये और ऑफिशियल मीडिया बशमूली यूट्यूबर्स, ये इनके दरमियान नेक्सस है। वो अपने मकासद हासिल कर रहे हैं, पार्टी पे कब्जे के लिए अपने मनपसंद लोगों को लाते हुए, लोगों को वज़रा बनाते हुए, और अपने मुखालिफिन को जो है पार्टी से निकलवाने या उनके जो है उनको खान की नजरों में गिराने के लिए
کر رہے ہیں یہ ان کی پہلی ترجیح ہے. شاید دوسری ترجیح خان کی رہائی ہوگی یا پھر مینڈیٹ کی ریکوری، لیکن اس حوالے سے عملی طور پر اس گروپ کا کوئی کارنامہ آج تک سامنے نہیں آیا ہے. اچھا، ایک بات تو آپ کے اس دن ثوابی والے جلسے کے اندر تقریر اور علی امین گنڈا پور صاحب کا آپ کا ہاتھ پکڑ کے اٹھا کر آپ کو تقریر کے لیے بلانے سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ علی امین گنڈا پور اس کا حصہ نہیں ہے. تو مجھے بتائیں علی امین گنڈا پور کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں آپ؟ مجھے کل ہی ایک پیغام آیا کہ علی امین خان کے ساتھ پینگے بڑھانا بند کر دو. اور شاید یہ پیغام بھی دیا گیا کہ علی امین خان کے ساتھ ثوابی کے جلسے میں جو قربت نظر آئی یہ میرے نکالا جانا جو ہے انڈائریکٹلی اس کو بھی میسج ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ علی امین خان جس دن غلط ہوگا تو میں غلط کہوں گا. ابھی تک تو اس شخص کی میں نے پارٹی کے لیے قربانیاں دیکھی ہے اور بڑے کڑے وقت میں جب 9 مئی ہوا تو اس کے بعد جتنے ہم نے جلسے کنونشن کیے وہ اسی شخص کی رہی نمینت ہے. پارٹی کا کوئی دوسرا لیڈر ایسا نہیں جس کو میں کریڈٹ دے سکوں. سارے پروگرام میرے لیے انہوں نے ارینج کیے. پھر اس نے بڑی مار کھائی، بڑا تشدد اس پہ ہوا جب گرفتار ہوا. 3-4 صوبوں میں لیکن یہ بتائیے گا مروت صاحب یہ بتائیے گا یہ جو نکالنے والے ہیں یہ سیاسی لوگ ہیں یا یہ خاندانی لوگ ہیں؟ خاندانی تو جو یوٹیوبرز ہیں مثال کے طور پر شہباز گل، ان کو تو ہم خاندانی لوگ نہیں سمجھتے ہیں. وہ تو میراثی بھی اس طرح نہیں کرتے ہیں جس طرح شخص حرکتیں کر رہا ہے اور جس طریقے سے جو ہیں گمراہیاں پھیلا رہا ہے. ان حضرت نے بڑا نقصان دیا ہے پارٹی کو. یہ دیگر یوٹیوبرز کے ساتھ لائزان بنایا ہوا ہے. اب آرمی چیف گئے تھے UK، وہاں اس کے جانے کے موقع پہ جس طریقے سے انہوں نے PTI کے پلیٹ فارم استعمال کر کے جو کمپین کی اس کا خمیازہ اب خان بھگت رہا ہے اور ہم سب بھگتیں گے. خبر یہ آئی ہے کہ خان صاحب جو ہیں جیل میں ہیں اور جیل میں شاید اس کو پھر قید تنہائی میں ڈالا گیا ہے اور سیل میں ڈالا گیا ہے. چیخ کے ان کو کہہ گئے ہیں کہ ڈالر کمانے کے چکر میں ہمارا تیا پانچا کر دیا. ہم ہتھیار نہیں اٹھا سکتے ہیں. ہم پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں، ایک قانونی آئینی جنگ لڑ رہے ہیں اور اخلاقی جنگ لڑ رہے ہیں. لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، لیکن جو گالم گلوچ وہ کر لیتے ہیں ہر وقت جو ہے اس کا خمیازہ پارٹی کو اور خان کو بھگتنا پڑا ہے. اچھا، شیخ وقاص اکرم صاحب ابھی میرے ساتھ موجود تھے تھوڑی دیر پہلے پروگرام میں. وہ کہہ رہے تھے کہ بڑی دفعہ آپ کو ڈسپلن کو فالو کرنے کا کہا گیا لیکن آپ نہیں مانے اور آپ کچھ جو لیڈران تھے ان کی گارنٹی پر آپ کو پارٹی کے اندر رکھا گیا باقاعدہ اس کے بعد کہ آپ نے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی. تو اب وہ والی جو سفارشیں تھیں وہ خان صاحب نے نہیں مانی. یہ سفارش کون کر رہا تھا آپ کی پارٹی کے اندر رہنے کے لیے؟ میں نے کوئی گارنٹی نہیں دی ہے. شیخ وقاص صاحب کو یا علم نہیں ہے یا پھر غلط بیانی کر رہے ہیں. میں شیخ وقاص صاحب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان قریب ان کا بھی میری طرح اشر ہونے والا ہے تو بیانات دیتے ہوئے سوچ سمجھ کے بیان دیا کریں، کیونکہ بعد میں وہ نہیں کہہ سکتا ہے جو لوگ میرے پیچھے پڑے ہیں وہ ان کے پیچھے بھی پڑے ہیں. علی امین خان کے اب یہ شہباز گل جو ہیں وہ علی امین خان کی حکومت کے خلاف روزانہ ویلاگے کر رہے اور اپنی آفیشیل میڈیا جو ہیں ان دونوں کے خلاف یہ سیکٹری انفارمیشن ہے اپنا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ان کی ٹرولنگ کر رہا ہے اور یہ جو ہے جسٹیفائی کر رہا ہے کہ مجھے وارننگ دی گئی. کوئی وارننگ نہیں دی گئی، نہ میں نے کوئی وائلیشن کی ڈسپلن کی. شیخ وقاص صاحب جو ہیں وہ بھی ان قریب ہماری راستے پہ گامزن ہونے والا ہے. آپ کہہ رہے ہیں ان کو نکالا جانے لگا؟ دیکھیے وہ علی امین خان کا ایک کانفیڈنٹ ہے، ٹھیک ہے نا، اور ان کے ساتھ ڈٹ کے کڑا ہے اور جو بھی علی امین خان کے ساتھ ڈٹ کے کڑا ہے میرا خیال ہے جو سازشی ہے یہ اب نہ علی امین خان کو بات چھپانی چاہیے نہ پارٹی کو چھپانی چاہیے. ایک سلسلہ ہے، شروع ہے توڑ کا اور جوڑ کا. کچھ لوگوں کو توڑا جائے گا اور اگر اس کا ادراک نہیں کیا گیا، اس انتشار کو روکا نہیں گیا اور ان لوگوں کے عزائم جو ہیں ان کو خس و خاشاک کی طرح نہ بہایا گیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم بہت بڑی توڑ پھوڑ کا شکار ہوں. ویری انٹرسٹنگ. شیر افضل مروت صاحب، تھینک یو ویری مچ. we'll keep getting updates from you regarding this, but یہ تو بڑی کنسرننگ بات ہے کہ PTI کے اندر اس طرح کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے اور کہاں سے ہو رہی ہے اور کیوں ہو رہی ہے
اور یہاں موجود لیڈرشپ کے لیے پرابلمز کریٹ ہو رہی ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ابھی آپ کے سامنے. بریک کی طرف جاتے ہیں. بریک کے بعد ذرا بات کریں گے ایک اور کنسرننگ میٹر ہے, اور وہ یہ ہے کہ پاکستان جیتے گا انڈیا سے یا نہیں جیتے گا. آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. پاکستان اور بھارت کا میچ جب بھی ہو, جو جوش اور جنون ہوتا ہے وہ عروج پر ہوتا ہے, لیکن وہ جنون کس کی سائڈ پر جائے گا, دیٹ از اے کوسچن. پاکستان ورسز انڈیا, یہ ایک امپورٹنٹ میچ تو ہے, اور اسی امپورٹنٹ میچ پہ ڈسکشن کریں گے. ہمارے ساتھ توصیف احمد صاحب موجود ہیں, سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں. تھینک یو ویری مچ توصیف صاحب, آپ نے جوائن کیا. عمر اکمل صاحب موجود ہیں, سابق کرکٹر ہیں. تھینک یو ویری مچ عمر صاحب, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. توصیف صاحب, اسٹارٹنگ فرام یو, پاکستان کی ٹیم ایک اوپنر کے اوپر ریلائی کر رہی تھی, فخر پر. انجری ان کو ہو گئی. اب اس کے بعد کے بیٹنگ آرڈر کے حالات آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟ دیکھیے, اب ایک ہی چینج کیا ہے, اور ظاہر ہے امام الحق کو لے کے آئے ہیں یہ. اور دوسری بات یہ کہ اب تو یہ سارا کچھ پاسٹ میں چلا گیا. اب جو کچھ ہے یہی کچھ ہے, اور ظاہر ہے آپ نے ایکسپیریمنٹ کیے, کامیاب نہیں ہو سکے ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اب ہمیں اب کیا اسٹریٹجی کرنی ہے. ڈو اینڈ ڈائی ہے, اور پھر انڈیا سے میچ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر کیا ہوتا ہے. بٹ ہمارے پاس ریسورسز یہی ہیں, اور ان ریسورسز کو کیسے استعمال کرنا ہے. اب ہم اس پہ نہیں جاتے کہ ہم نے ایک اسپنر کم لیا, ہم نے ایک بیٹسمین کم لے لیا, اور یہ وہ سب جب بات ہے. اب اس کو ہمیں کس طرح دیکھنا ہے. تو آئی ہوپ کہ ہماری دعا تو یہی ہے کہ کوئی ایسا معجزہ ہو. معجزہ ہونے والی بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے کرکٹ تو اچھی نہیں کھیلی, بٹ نیور نو کہ ہم جا کے جو ہے اس وقت کوئی ایسا کچھ کر دیں ہمارے پلیئر کے جس میں جو ہے نا دیکھتے رہ جائیں سب. اور وہ ہم بھی چاہتے ہیں وہ, بٹ مشکل حالات. اور جہاں تک آپ نے بیٹنگ کا کہا, میں تو پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ عثمان کو اوپن کرا کے دیکھ لیں, اور بابر کو تھوڑا نیچے لے جائیں. پریشر ڈال دیا ہے اس پہ, سب پہ ہی پریشر اب تو آ گیا ہے. انہوں نے ایک دم ہبڑ دبڑ مچا کے جو ہے, ٹائم ملا تھا مگر پریشر ڈال دیا ہے. بھائی آئی ہوپ کہ کوئی اچھا ڈیسیژن لے لیں گے. اور پچ وہاں کی ایسی ہے کہ آپ 3-4 فاسٹ بالر تو کھلا نہیں سکتے ہیں میرے حساب سے. تو آپ 2 پیسر اور ایک آل راؤنڈر سے چلے جائیں. اب اسی طرح مکس کر کے آپ کو کھلانا پڑے گا. ایک اسپنر آپ کے پاس ہے, تو کچھ ایڈجسٹ کریں تاکہ یہ مطلب بہت زیادہ امید والی بات نہیں لگ رہی. ویسے توصیف صاحب کہہ رہے ہیں اب جو ہے اب اسی میں گزارا کریں. عمر صاحب, پھر تو بات یہ آگئی کہ آگے کی ٹیم جو انڈیا والی ہے وہ تگڑی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ کی بات نہیں ہے کہ ان کا جو پاسٹ ریکارڈ بھی ہے پچھلے کچھ میچز کے اندر, دے ہیو 1 لاس اینڈ the rest of them are victories. اور پاکستان کے جو پچھلے کچھ میچز ہیں اس کے اندر پاکستان کے ریڈز زیادہ اور گرینز کم ہیں. سو ایسی صورتحال میں اللہ توکل ہی چل رہے ہیں ہم اس بار, یا آپ کو کوئی امید ہے؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو توصیف بھائی السلام علیکم, جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں ان کو السلام علیکم. اور دوسرا, شاید میری بات سے توفیق بھائی ایگری کریں گے یا نہیں کریں گے, یا جتنی بھی عوام سن رہی ہے وہ ایگری کریں گے یا نہیں کریں گے. ایز اے پلیئر میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہم لوگ اتنا ہائی مینجمنٹ کو, کوچنگ سٹاف کو اور چیف سلیکٹرز کو پے کر رہے ہیں, وہ کس کی بنیاد پہ پے کر رہے ہیں؟ کہ اگر چیف سلیکٹرز کو یہ پتا ہے کہ ہماری ہوم کنڈیشن میں میچز ہونے ہیں یا دبئی میں ہونے ہیں ہمارے میچز, تو پھر ہم لوگوں نے اسپن ڈپارٹمنٹ کو پورا کیوں نہیں کیا؟ اور اس کے بعد ہم نے ریگولر اوپنر کیوں نہیں چوز کیا, یا ہم نے ریگولر مڈل آرڈر یا ہم نے ریگولر فاسٹ بولر کیوں نہیں چوز کیے گئے؟ یہ تو سب سے پہلے یہ میرے دماغ میں یہ بات آ رہی ہے کہ آپ ان ایکسپیرینس کے ساتھ کیسے جا سکتے ہیں اتنا بڑا ایونٹ کھیلنے کے لیے. اگر آپ نے اس سے پہلے 3 سے 4 ٹورز آپ نے ڈفرینٹ لوگوں کو کھلائے ہیں اور انہوں نے پرفارم کیا ہے, تو پھر آپ ان لوگوں کو کیوں نہیں کیری کر رہے؟ یا تو پھر آپ کی نظر میں کیوں کیری نہیں کر رہے عمر صاحب, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ میں یہی چیز میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. توفیق بھائی سے, توصیف بھائی سے بھی یہی چیز میں بھی یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے یا تو ان لڑکوں کے ساتھ زیادتی کی ہے یا آپ نے پاکستان کے ساتھ زیادتی کی ہے. جیسے انہوں نے کہا ہے کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا, اب معجزہ ہی ہو سکتا ہے. یہ معجزہ ہمیشہ بڑے ایونٹ